बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर और खुश आमदीद मॉर्निंग विद परा में। दुआ उम्मीद यही आप जहाँ कहीं हैं बिल्कुल ठीक ठाक हो, ज़िंदगी मज़े सुकून और खैरियत के साथ गुजर रही हो। आपको मेरे इर्द गिर्द ये कूकती हुई कोयल की आवाज़ और चहचहाते हुए परिंदों की आवाज़ आ रही है? अगर नहीं आ रही तो फिर हो सकता है कि माइक्स इतनी दूर से आती हुई आवाज़ों को पिक करने से कासिर हों, लेकिन इतना खूबसूरत माहौल है यहाँ पे। और ख़ास तौर पे मुझे अपने ऑफ़िस का स्टूडियो का ये वाला जो हिस्सा है बहुत ही खूबसूरत लगता है, इसलिए कि यहाँ पर आप एक दफ़ा एंटर हो जाएं, लंबा सिलसिला है दरख्तों का है, तो थोड़ा सा हम आपको हमेशा दिखा सकते हैं। एक बहुत बड़ा सा बाग है और इसमें तरह तरह के परिंदे आते हैं, मुख्तलिफ़ तरह की उनकी बोलियाँ होती हैं। फिर यहाँ पर मुख्तलिफ़ तरह के दरख्त हैं, यानी यहाँ पर आम है, जामन है, पीछे चले जाएं तो लोकाट से लदे हुए दरख्त हैं, खुबानी के दरख्त हैं जिन पे खूब सफ़ेद रंग के फूल खिलते हैं जब बहार आती है। इतने वो लदे हुए होते हैं फूलों के साथ, और उसके साथ उन फूलों पे मंडलाने वाली मुख्तलिफ शहद की मक्खियों के साथ कि वो देखने वाला नज़ारा होता है। और फिर यहाँ पे माल्टे के, मौसमी के, बेशुमार और ऐसे फूलदार भी और फलदार भी दरख्त जो हैं वो पाए जाते हैं, जिसकी वजह से फिर यहाँ फूल हैं सामने। तो ये कितना खूबसूरत सा पुरसुकून सा माहौल होता है कि आप जब कभी ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा तंगी होती है, अंदर बैठे हुए किसी वजह से घबराहट होती है, कोई बेचैनी होती है, परेशानी होती है, स्ट्रेस होता है, तो आप यहाँ निकल आएँ, निकल कर एक लंबी सी वॉक लें और फ्रेश हो जाते हैं। ये वो तमाम नज़ारे हैं जो कि अब नापैद होते जा रहे हैं, हमारे इर्द गिर्द मफकूद होते जा रहे हैं। पहले हमारे यहाँ ये हरा एलिमेंट जो है, जो कि कुदरत का एक बड़ा रंग है, यानी दो रंग हैं जो कि बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं कुदरत में, एक नीला रंग और एक हरा रंग, ये बहुतात में हुआ करते थे। अब तो आंखें तरस जाती हैं कोई इतना कसीर तादाद में सब्ज़ात देखने को और सब्ज़ाज़ार देखने को, जहाँ पर कि उजले निखरे और फिर बड़े तरीके के साथ मेंटेन किए हुए लॉन्स या गार्डन्स या फिर कुछ इस तरह के माहौल जो है वो नज़र आए। अच्छा, आज मेरे जहन में एक बात आ रही थी। कहते हैं कि एक शख्स था जो कि पानी लेके जाया करता था, और जैसे आपने देखा होगा कि कंधे पर एक रस्सी और उसके साथ दो मशकीज़ें या मटके लटकाए होते हैं लोगों ने अमूमन जब उन्होंने पानी कैरी करना है। तो इसी तरह से वो पानी दो ऐसे मशकीज़ों में उठा कर लेकर जाया करता था थोड़ी मुसाफत पे। उनमें से एक जो मशकीज़ा था या एक मटका कह लें आप, वो थोड़ा सा उसमें क्रैक था, हल्का सा, इतना क्रैक था कि जब उसे लेके चलता था तो उससे हल्का हल्का पानी जो है वो गिरता जाता था। अब जो दूसरा मटका था जो कि बिल्कुल ठीक ठाक था, वो बड़ा नाज़ा और फरहां था। वो कहता था कि जनाब, मेरी जैसी तो बात ही कोई नहीं है, एक कतरा मजाल है जो मुझसे गिरे, तुम आधा पानी तुम गिराते हो। और इसी तरह से वो शख्स भी जो कि पानी ढोता था, वो भी बड़ा परेशान होता था कि आधा पानी जो है वो इस मटके का यहाँ से गिर जाता है। सो अब उसने उस परेशानी में उसने करना क्या कि उसने सोचा कि इसको मैं बदलना शुरू करूँ, इस मटके को बदल दूँ। तो एक दिन उसको एहसास हुआ कि जिस जिस रास्ते से वो चलता है उसके साथ साथ जिस साइड पे मटका है जिसका कि जिसमें थोड़ा सा क्रैक है, वहाँ पे फूल उगे हुए हैं। तो उसको अंदाज़ा हुआ कि जो इससे पानी रिसता रहता था, उस पानी ने आबियारी की है यहाँ पर इन खुदरा पौधों की, और इसमें फूल निकले हैं जो कितने खूबसूरत लगते हैं। तो उसे अंदाज़ा हुआ कि उसके अंदर मौजूद ये जो एक दरार थी या ये जो एक कमी थी या खामी थी, ये खामी दरअसल फ़ायदेमंद साबित हुई है उस माहौल के लिए जिसमें कि वो मौजूद था। और वो मटका जो कि बिल्कुल सही सलामत था और बड़ा उसने सही तरह से अपना काम करा था, उससे उसके इर्द गिर्द मौजूद लोगों को इतना फ़ायदा नहीं पहुँचा। सो उसने भी रियलाइज़ किया, और उस दूसरे वाले मटके ने भी, जिसको कि बड़ा फ़ख्र होता था अपने ऊपर कि जनाब मैं तो बड़ा ही कमाल किस्म की चीज़ हूँ और तुम क्या चीज़ हो मेरे सामने, उसको भी एहसास हुआ कि बाज़ औक़ात अल्लाह ताला ने किसी इंसान के अंदर कोई ख़ामी या कसर या कोई कमी जो छोड़ी होती है, उसकी वजह से बहुत सारा फ़ायदा हो रहा होता है बहुत सारे लोगों को भी और उससे एक शख्स को भी। सो हम जज जब करते हैं लोगों को या चीज़ों को या फिर अपने आस पास मौजूद किसी चीज़ को हम समझते हैं ये ज़रूरी नहीं है इसको ख़त्म हो जाना चाहिए, वो उसकी इतनी अहमियत नहीं है, उसको हमें ख़त्म कर देना चाहिए। जैसे हमने अपने इर्द गिर्द माहौल में से इस तरह का सब्ज़ा, इस तरह के बाग, इस तरह का माहौल, इस तरह की चीज़ें ख़त्म करना शुरू कर दी और बड़े बड़े प्लाजे और बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ और बड़ी बड़ी ऐसी चीज़ें लगाना शुरू कर दी, तो फिर उन चीज़ों का कोई ना कोई एक हमें नुकसान उस वक्त पता चलता है जब बहुत देर हो चुकी होती है। और फिर इसी तरह से ये जो घमंड और तकब्बुर है, ये हमेशा इंसान को अपनी किसी न किसी सिफत पे, किसी न किसी बात पे होता है। अगर अल्लाह ताला ने हुस्न दिया है तो उस पर घमंड होगा, अगर हसब नसब है, आला ख़ानदान है उस पर होगा, अगर माल दौलत पैसा है उस पर होगा, अगर इल्म है उस पर होगा, अगर पारसाई है उस पर होगा। सो किसी भी चीज़ की नखुवत, किसी भी चीज़ का तकब्बुर, किसी भी चीज़ का घमंड जो है वो इंसान को इस चीज़ से बिल्कुल ब्लाइंड कर देता है कि क्या उसके अंदर जो खूबी है वो वाकई औरों के लिए भी फ़ायदेमंद है या नहीं है। सो ये तमाम चीज़ें हमें देखनी चाहिए और बाज़ औक़ात जजमेंटल नहीं होना चाहिए। ये जो एक चीज़ ज़िंदगी में मैंने बहुत ज़्यादा सीखी है, हम जज करना शुरू कर देते हैं बहुत जल्दी कि कौन क्या कैसे कब,
हमें जजमेंटल हुए बगैर बहुत सारी चीज़ों को लेना चाहिए ताकि हम उनके साथ ज़िंदगी की जो खूबसूरती है उसको लुत्फ़ उठा सकें खुद भी और बहुत सारे लोग भी, जो हो सकता है हमसे फ़र्क हो, हमसे मुख्तलिफ हो, और ये भी हो सकता है कि उस फ़र्क की वजह से ही वो हमसे बहुत ज़्यादा अच्छे और बहुत ज़्यादा बेहतर हो। अच्छा जी, आज के शो की तरफ चलेंगे। ये बहुत बाबरकत महीना है जिसमें कि हम हैं। इस्लामी महीने, और अगर हम बहैसियत मुसलमान, हर दिन बाबरकत है। हर दिन में हर लम्हा किसी भी वक्त हमारी दुआएं कबूल हो सकती हैं, इसलिए कि कबूल करने वाला हमारा रब हमेशा हमारी शाहरत के करीब है और वो कहता है कि मैं हर पुकारने वाले की पुकार सुनता हूँ। लेकिन कुछ महीने अपनी तकरीम के लिहाज से और उसमें होने वाले वाक़यात के लिहाज से बहुत अहम होते हैं, और रजबुल मुरज्जब जो है वो उनमें से एक महीना है। सो आज हमारी गुफ्तगू जो है वो इस बाबरकत महीने के हवाले से होगी। इसमें क्या क्या अहम वाक़यात हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में इस महीने की अहमियत कैसे होती थी, कैसे इसका एहतमाम करते थे, और इसमें क्या क्या वज़ाइफ और नवाफिल और इबादत और क्या रोज़े जो हैं इनका किस तरह से मामूल होता था, और किस तरह से हम भी इस सुन्नत को अपना सकते हैं और इसके बरक़ात और ज़्यादा से ज़्यादा जो फैज़ है वो अपनी ज़िंदगी में शामिल कर सकते हैं। ये आज का हमारा मौजू रहेगा जिसके ऊपर हम बात कर रहे होंगे। उसके अलावा कुछ रेसिपीज़ जो कि हम आपके साथ शेयर करेंगे, और एक खूबसूरत सा मौसम जो अंदर जाने को दिल नहीं कर रहा। इतना मज़े का माहौल है, लग ही नहीं रहा कि आप मई में एंटर होने जा रहे हैं। कल 1 मई होगा और माहौल ऐसे है कि जैसे आप खूबसूरत तरीन दिन जो है बाहर के वो इंजॉय कर रहे हैं। सो अंदर तो जाना पड़ेगा स्टूडियो में प्रोग्राम करने के लिए, लेकिन वक्फे से बाहर झांक के हम देखते रहेंगे कि क्या चल रहा है। सो एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद होगी आपसे मुलाकात अपने आज के मेहमान के साथ, जो कि एक स्कॉलर हैं, और वो हमसे बात करेंगे रजबुल मुरज्जब की अहमियत और फजीलत के हवाले से। खुशामदीद और सुबह खैर जनाब। मैंने आपको बताया है कि इस्लामी महीने और हर दिन यूँ तो बाबरकत है, हमारे लिए रहमत का ज़रिया और बाइस है, लेकिन जैसे हमें बताया गया कि सारे दिनों में सबसे जो फजीलत है और दिनों का जो सरदार है वो जुम्मतुल मुबारक है। इसी तरह से बहुत सारे महीने ऐसे हैं जिनकी ख़ास अहमियत है, और उस अहमियत की वजह जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात हैं, और फिर आपके मामूलात हैं, और फिर उसमें होने वाले बहुत सारे वाक़यात हैं। रजबुल मुरज्जब भी एक ऐसा ही महीना है जिसे अल्लाह का महीना जो है वो कहा जाता है। इसमें बहुत सारे अहम वाक़यात हुए हैं और उन वाक़यात के बारे में जानना बड़ा ज़रूरी है। फिर इस महीने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ख़ास मामूल हुआ करता था, उस मामूल के बारे में जानना ज़रूरी है। आज ये सब बातें आपके साथ शेयर करने के लिए हमने यहाँ पे दावत दी हुई है अपने मेहमान को, जो कि एक इस्लामिक स्कॉलर हैं। मेरे साथ हैं अरशद मुस्तवी। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप अरशद साहब? अल्लाह पाक का शुक्र है जी, करम है, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, बहुत शुक्रिया आपके तशरीफ़ लाने का। अगर मैं शुरू करना चाहूँ यहाँ से कि रजबुल मुरज्जब की क्या फजीलत है और क्या अहमियत है बाकी महीनों पे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रजबुल मुरज्जब की अहमियत के हवाले से हुज़ूर नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान सबसे ज़्यादा अहमियत तलब है कि आका करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि रजब अल्लाह का महीना है, शाबान मेरा महीना है, और रमज़ान मेरी उम्मत का महीना है। तो वो महीना जिसे इमामुल अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह का महीना डिक्लेयर किया, यकीनन हम सब की तवज्जो इस महीने की तरफ होनी चाहिए। और इसके साथ साथ हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ुबान पाक से ही इस महीने की अहमियत को वाज़े करते हुए फ़रमाया कि रजब का महीना ऐसा महीना है कि जो इसमें इसकी पहली तारीख़ को अगर रोज़ा रखे तो उसे साल भर की इबादत का अजर मिलता है। यानी एक तरफ एक साल की इबादत और एक तरफ रजबुल मुरज्जब के एक दिन का रोज़ा, यानी पहले दिन का रोज़ा। जी। फिर हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने यह भी फरमाया कि इस महीने में हर इबादत का जो अजर है वो 2 गुना बढ़ा दिया जाता है। और तीसरी बात हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जो शख्स इस महीने में 7 दिन रोज़ा रखे उसके लिए जहन्नुम के 7 दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। और ये मुतफर्रक दिन भी हो सकते हैं, जी, तवातुर के साथ तवातुर की बात नहीं है, 7 दिनों की बात है पूरे महीने में। और फिर फरमाया कि अगर 8 दिन कोई रोज़ा रखेगा तो उसके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाते हैं। फिर फरमाया कि अगर कोई 10 दिन रोज़ा रख ले तो
وہ اللہ پاک کی بارگاہ میں جو چیز مانگے گا اللہ پاک اس کو دے دے گا، عطا فرما دے گا۔ صحیح۔ اور 15 دن اگر کوئی روزے رکھ لے تو فرمان حضور علیہ الصلاۃ والسلام ہے کہ اس شخص کی زندگی کے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، اور یہاں سے وہ نیک اعمال کا ایک نیا سلسلہ شروع کر سکتا ہے۔ اچھا، اور اگر اس سے زیادہ رکھے گا، اس سے زیادہ کوئی عمل کرے گا تو اسی طرح اللہ پاک اس کے اجر کو مزید بڑھاتا رہے گا۔ بہت شکریہ۔ یہ تو ہم نے شروع کی ہے ابھی بات چیت، اور بہت ساری ایسی فضیلتیں ہیں اس مہینے کی جس کے بارے میں ہمیں آگاہ ہونا بڑا ضروری ہے۔ ایک سوال کہ اگر ہم نے پہلا روزہ مس کر دیا ہو اور بہت سارے لوگ اب اس حسرت اور افسوس میں ہوں کہ ہم سے تو نہیں ہمیں علم تھا اس چیز کا اور چاند نظر آنے کا بھی پتہ نہیں چلا، تو پھر اب کیا اس کی کوئی کمپنسیشن ہو سکتی ہے؟ تو وہ رجب میں جب چاہے روزہ رکھ لے۔ صحیح۔ رجب کے مہینے کو تعین نہیں کیا گیا اس طریقے سے، پہلی کو اگر روزہ رکھے گا تو اس کو سال بھر کا، لیکن ایک حدیث مبارکہ میں کہ رجب کا اگر وہ کوئی بھی روزہ رکھے گا تو اس کو سال بھر کی عبادت کا اجر ملے گا۔ بالکل صحیح۔ سو بریک کے لیے رک جاتے ہیں اور باقی باتیں جو ہیں بریک کے بعد۔ خوش آمدید اور صبح بخیر جناب۔ آج ہم رجب المرجب کی اہمیت، فضیلت اور اس میں کیا کیا وظائف اور معمول آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رہا اس کے بارے میں بات چیت کر رہے ہیں، اور یہی بات چیت کے لیے ہم نے آج اپنے مہمان جن کو دعوت دی ہوئی ہے ارشد مصطفی صاحب جو کہ میرے ساتھ ہیں۔ اچھا، آپ نے ہمیں بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کے مطابق کیا رجب کی اہمیت ہے اور اس میں کیا کیا کچھ کیا جانا چاہیے۔ مجھے بتائیے کہ تاریخی طور پر بہت سارے واقعات ہمیں نظر آتے ہیں، تحویل کعبہ، بعثت نبی، مطلب آپ اپنی نبوت کا اعلان جو ہے وہ بھی اس مہینے میں کرتے ہیں، اور بہت ساری اس کی اہمیتیں ہیں، وہ کیا ہیں؟ جی، رجب المرجب کی جو تاریخی اہمیت میں سب سے پہلے نمایاں بات ہمیں نظر آتی ہے وہ ہے حضرت نوح علیہ السلام نے جو کشتی بنائی تھی اور اپنے ساتھیوں سمیت اس میں سوار ہوئے تھے۔ تاریخ متفقہ طور پہ بتاتی ہے کہ وہ رجب المرجب کی 1 تاریخ کو آپ اس کشتی میں سوار ہوئے تھے۔ ٹھیک۔ اور اس کے ساتھ آپ نے اور آپ کے ساتھیوں نے روزہ بھی رکھا تھا۔ ٹھیک۔ ارے وہی دن تھا جس دن تندور ابلنا شروع ہو گئے تھے؟ جی جی یعنی طوفان نوح کے آنے کا دن بھی جی بالکل، طوفان نوح اسی دن آیا اور آپ کشتی میں اسی دن سوار ہوئے۔ اس کے بعد ہمارے لیے جو سب سے اہمیت طلب بات ہے اس میں وہ 2 باتیں ہیں۔ ایک تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس جہان میں تشریف لائے اور 40 سالہ زندگی آپ نے گزاری، گو کہ اللہ کریم نے نبوت تو آپ کو عطا کب سے کی اس کا علم تو ہم میں سے کسی کو نہیں ہے، کیونکہ یہ اللہ اور اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان جو بھی معاملہ ہے، لیکن آپ نے اس نبوت کا جو ظاہری اعلان کیا یعنی بعثت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس اعلان کے لیے آپ نے جس ماہ کا انتخاب کیا وہ رجب کا مہینہ ہے، اور 28 رجب المرجب کو آپ نے اپنی بعثت کا باقاعدہ اعلان کیا۔ دوسری بات ہماری اس تاریخ کے حوالے سے جو اہمیت طلب ہے، ہر مسلمان خوب جانتا ہے اس بات کو کہ جو معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ ہے وہ اس مہینے کی 26 اور 27 کی درمیانی رات کو پیش آیا، اور یہ جتنے معجزات حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو عطا ہوئے اس میں سب سے باکمال اور سب سے عظمت کے حساب سے اعلیٰ جو معجزہ تھا وہ معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم تھی، اور یہ بھی اسی مہینے کے حصے میں آیا۔ صحیح۔ اور اس کے علاوہ ایک اندوہناک بات بھی اس مہینے کے حوالے سے ہے، اور وہ ہے کہ جو مسلمانوں کے 2 گروہوں کے درمیان ایک تصادم کہہ لیں، جنگ کہہ لیں، جنگ صفین کا جو سلسلہ ہوا، اسے جنگ جمل بھی کہتے جی، ہیں، وہ اسی مہینے کے 4 رجب کو وہ واقعہ پیش آیا۔ کچھ لوگوں کا اس پہ اختلاف یہ تاریخ کے حوالے سے، لیکن اس مہینے میں بہر صورت یہ واقعہ پیش آیا۔ تحویل کعبہ کا بھی ہم سنتے ہیں۔ جی، 15 رجب المرجب کو اللہ پاک نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حالت نماز میں تحویل کعبہ کی تبدیلی کا حکم تیسرا ارشاد پارہ فرمایا۔ جہاں سے شروع ہوتا ہے کہ آپ اپنا رخ موڑ لیجئے، وہ یعنی یہ صرف یہ 15 رجب کو دوسرا پارہ، دوسرا پارہ سیقول سیقول الرسول۔ جی، اس کے پہلے رکوع میں اسی ساری ڈیٹیلز موجود ہیں۔ یوں اب حضرت نوح علیہ السلام کو آدم ثانی کہا جاتا ہے، تو ہماری تاریخ شروع وہاں سے ہوتی ہے، تو
ہماری تاریخ کی ابتدا اٹھا کے دیکھیں تو تب بھی آپ کو رجب کا نمایاں ہونا نظر آئے گا، ٹھیک. اور بعثت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم انبیاء کے سلسلے کی آخری کڑی، اس کے اعلان کا وقت آئے تو تب بھی رجب کا مہینہ سامنے آتا ہے. اچھا اب یہ بتائیے گا کہ کیا کچھ تاریخی واقعات کے ہونے سے اس مہینے کی اہمیت جو ہے باقی مہینوں سے بزرگی میں اور فضیلت میں بڑھ جاتی ہے، اور اگر بڑھ جاتی ہے تو پھر اس کے لیے کیا کچھ کیا جانا جو ہے وہ آپ سمجھتے ہیں ضروری ہے؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ مہینوں کے درمیان کوئی مقابلہ تو ہے نہیں. اللہ پاک نے ہر مہینے کو ایک عزت دی ہے، عظمت دی ہے. گو کہ رجب کا جو بارے میں کہا جاتا ہے کہ رجب کا جو لفظ ہے یہ ترجیب سے نکلا ہے، جس کے معنی ہوتے ہیں احترام اور عزت بجا لانا، کیونکہ سابقہ امتیں اس مہینے میں مکمل طور پر امن اختیار کرتی تھیں اور اس مہینے کا احترام کرتی تھیں. جتنی جنگیں ہوا کرتی تھیں، بلکہ عربی زبان میں اس مہینے کو اصم بھی کہتے ہیں، جس کا معنی ہوتا ہے خاموش ہو جانا، بہرا ہو جانا. یعنی اس مہینے میں لوگ ہتھیار پھینک دیا کرتے تھے اور ہر شخص دوسرے کی حفاظت کیا کرتا تھا. صحیح. تاکہ یہ اسلام کی آمد سے پہلے یہ اسلام سے پہلے کی تاریخ میں یہ باتیں ملتی ہیں. اور اسی طریقے سے اس مہینے کو اصب بھی کہا جاتا تھا، جس کا معنی ہوتا ہے کہ اللہ کی رحمتیں اور اللہ کی مغفرت کا انڈیلا جانا. صحیح. تو یہ سابقہ اقوام میں رجب کے حوالے سے اس کی تقدیس، اس کے احترام کے حوالے سے تاریخ میں بے شمار باتیں ملتی ہیں. اور اس کی توثیق اور تائید، کیونکہ بہت سے لوگوں نے کہا جی ایسی احادیث یہ موضوع حدیثیں ہیں، صحیح نہیں ہیں. لیکن غنیت الطالبین میں حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے بہت سی چیزوں کو بیان فرمایا ہے. جیسے کہ مثلا آپ نے یہ جو حدیث مبارکہ میں نے پہلے بیان فرمائی رجب میں روزوں کے حوالے سے، اب اس پہ بہت سے لوگوں نے اختلاف کیا. امام نووی اور دیگر ائمہ نے کہا کہ یہ درست نہیں ہے شاید، لیکن حضور سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی آپ نے اپنی غنیہ کے اندر اس کو بیان فرما دیا. اور کیونکہ ہم اولیاء کا سرتاج آپ کو سمجھتے ہیں، تو اولیاء اور تصوف کے گھرانوں کے علوم جتنے بھی ہیں ان میں اس کی اہمیت نمایاں اور متحقق نظر آتی ہے. بالکل صحیح، بالکل صحیح. کالر بھی ہمارے ساتھ ہے. السلام علیکم جی، کیا حال ہے آپ کا؟ وعلیکم السلام. فرا کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں، اللہ کا شکر. آپ سنائیے کہاں سے کال کر رہی ہیں؟ میں کراچی سے کال کر رہی ہوں، اور آپ کا پروگرام تو مجھے اچھا لگتا ہی لگتا ہے، لیکن جو آج آپ نے مجھے صبح ہمیں سینری دکھائی ہے نا، جو گرینری، وہ جو کراچی میں تو اب تقریباً ختم ہی ہے تقریباً نا، کہیں گرینری نظر ہی نہیں آتی، اور ہے بھی تو وہ اتنے دور اسپیس، کوئی پارک وغیرہ میں جانا پاسبل نہیں ہوتا. تو بس دیکھ کر ہی دل خوش ہو گیا کہ ہم بھی وہاں ہوتے اور اس چیز کو صبح مارننگ میں انجوائے کرتے جو آپ انجوائے کر رہی تھی. کیا بات ہے. وہاں پہ وہ ہمارے یہاں گھاس ہے، آپ نے دیکھا اس باغ میں، اگر آپ نے غور کیا گھاس بڑی خوبصورت ہے. تو جو ننگے پاؤں بہت زبردست تھا، بہت. اور وہ اسلام آباد کا تو ویسے بھی ویدر بڑا یہ ہے کہ بہت اچھا ہوتا ہے، اور گرینری بہت ہے، جو کہ کراچی میں بالکل ناپید ہو چکی ہے. اب بالکل بھی اس طرف توجہ نہیں ہے کہ یہاں پر بھی کچھ ہریالی نظر آئے، کچھ سبزہ نظر آئے. بالکل ختم ہے. بالکل. اور کتنی ضرورت ہے نا ہمیں کہ ہمارے کم از کم کچھ ایسے تفریح مقامات، کچھ پارک ہوں جہاں پاس ہوں، جو گھروں کے بہت دور دور نہ ہو، جہاں ہم جا سکیں، ہے نا. بالکل. اور اتنا پالیوشن ہے یہاں پر، ٹریفک کی وجہ سے، لوگوں کی وجہ سے، سگنلز یہ وہ، بس بہت، یعنی کہ وقت سے پہلے انسان اب نا ایج اس پہ آ جاتی ہے، بڑھاپا داری ہونے لگ جاتا ہے، تھکن ہو جاتی ہے، کیونکہ نیچرل چیزوں کو ہم نے ختم کر دیا ہے. اور یہ الیکٹرانک چیزوں پہ آ گئے، سارا موبائل ٹاورز یہ وہ، تو بالکل ریزز نے پالیوشن ختم کر دیا بالکل نا. 60 سے بھی زیادہ لوگ جا نہیں رہے یہاں پر. 50-52 میں وہ بوڑھے ہونے لگتے ہیں، جبکہ میری امی ہیں وہ ابھی تک، یعنی کہ ظاہر ہے مجھ سے تو اتنی بڑی ہیں، وہ مجھ سے زیادہ انرجیٹک ہیں، جبکہ میں ان کے مقابلے میں بالکل بھی نہیں ہوں ابھی. بالکل بالکل. تو پھر اس کے لیے ضروری ہے کہ میں اور آپ مل کے کوئی درخت خود ہی سے لگانا شروع کریں، کہیں نہ کہیں 1 2 3 4. میں یہی سوچ رہی تھی کہ ہمیں بھی لگانا چاہیے، انڈیویجلی ایک بھی لگائیں، کہیں پر کوئی ٹرائی کریں. اس طرح کی مہم پہلے چلتی ہوتی تھی، اب تو مہم بھی ختم ہو گئی ہیں. نہیں مہم چلتی ہے، کر دیا. مہم چلتی ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا. ہمیں لان کی مہم میں ہم اتنے محب ہوتے ہیں کہ کون سی آگی اور کون سی نہیں لانچ ہوگی اور کس کے پیچھے. تو فرا آپ اس پہ پروگرام کریں، اس مہم پہ کوئی ایسا شو کریں جو کہیں پر بھی نہیں ہو رہا، کسی بھی مارننگ شو میں نہیں ہو رہا. تو یہ اویئرنیس دیں لوگوں کو نا، اس پہ بہت اچھا پروگرام ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ. گاڈ بلیس یو. اور ہم ایک بریک کے لیے رکیں گے. بریک پہ جانے سے پہلے ہم نے ابھی کی جو گفتگو تھی اس میں ذکر کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کی جو بعثت ہے یہ آپ کب ہوئی تھی، رجب کے کس تاریخ کو. سو اس پہ اگر آپ کال کریں اور شو میں شامل ہوں
تو ہمارے پاس گفٹس جو ہیں وہ آج ہم دیں گے. اور دوسرا اس سوال کا جز یہ رہے گا کہ آج کا جو اسلام آباد کا خوبصورت سا موسم ہے جس کا ہم نے آپ کو نظارہ کروایا ہے صبح بھی, اور اگر آپ راولپنڈی اسلام آباد میں تو آپ خود بھی دیکھ رہے ہوں گے, اس کے اوپر بھی کوئی تبصرہ یا کوئی شعر یا کوئی گانا جو بھی آپ ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہیں تاکہ موسم جو ہے اس کا مزہ دو اچھا ہو جائے. سو ایک بریک کے لیے رکنے کے بعد ہوگی آپ سے ملاقات. آج ہم بات کر رہے ہیں رجب المرجب, تاکہ ہمیں پتہ ہو کہ یہ اور آگے آنے والے مہینے کس اہمیت اور فضیلت کے اور اس میں ہم نے کیا کیا کچھ کرنا ہے. سو ساتھ رہیے گا. خوش آمدید اور صبح بخیر جناب. آج ہم بات کر رہے ہیں رجب المرجب اور شعبان کے مہینے کے حوالے سے, جو کہ رمضان المبارک سے پہلے 2 مہینے. رجب جس کے بارے میں ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق پتہ چلتا ہے کہ اللہ کا مہینہ ہے. سو اللہ کے مہینے میں وہ کیا کیا کچھ کرنا ضروری ہے جو کہ اگر ہم شاید ہم مس کر دیتے ہیں, اور اس کی وجہ سے وہ ہماری ایک روحانی کیفیت جو کہ رمضان کی آمد سے پہلے بننی چاہیے اور بن چکی ہونی چاہیے, تاکہ جب ہم رمضان میں انٹر ہوں تو پوری طرح سے اس مہینے کی رحمتیں اور برکتیں جو ہیں وہ اویل کرنے کے لیے, حاصل کرنے کے لیے تیار ہوں, وہ پھر مس کرتے ہیں. ہم اس حوالے سے آج بات کر رہے ہیں اور ارشد مصطفی صاحب میرے مہمان ہیں. کچن کی میں نے آپ سے ذکر کیا تھا, آج ہم کچھ ریسیپیز بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں. عزیز صاحب کیا بنا رہے ہیں جی؟ آج مرغے لکھنؤ بنا رہے ہیں ہم. اچھا, موسم آج بڑا خوبصورت ہے نا, تو موسم پہ کچھ کہیں, کوئی گانا آتا ہے؟ چلو جی, جو گانا آتا ہے موسم پہ. محبت برسا دینا تو ساون آیا ہے, تیرے اور میرے ملنے کا موسم آیا ہے. سب سے چھپا کے تجھے سینے سے لگانا ہے, پیار میں تیرے حد سے گزر جانا ہے. اتنا پیار کسی پہ پہلی بار آیا ہے. اس میں موسم کدھر تھا بھائی؟ اچھا, وہ جو ساون کا نام لیا ہے, باقی سارا کچھ اس چکر میں کچھ اور. اچھا, وہ موسم پہ تھا. گڈ. نہیں, میں موسم کی بات کر رہی ہوں. موسم پہ اور کوئی گانا آپ کو آتا ہے؟ سوچ رہا ہوں. یہ حساب کا سوال ہے جس کے بارے میں اتنا سوچنا پڑتا ہے. اچھا, ویسے موسم کو دیکھ کے کیا خیال آتا ہے صبح صبح جب بارش ہو رہی ہوتی ہے, بجلی کے, اس موسم میں نیند بہت زیادہ آتی ہے, گھومنے جائیں. اچھا, لڑکیوں کا دل چاہتا ہے کہ اس موسم میں گھومنے جائیں, اور آپ لوگوں کا کیا دل چاہتا ہے؟ کیا ان رومانٹک جواب ہے نا. ان کو کہا گھومنے جائیں تو لڑکوں کا دل چاہنا چاہیے کہ گھمانے جائیں. آپ کا نہیں دل چاہتا کہ ہم نکلیں باہر, ذرا موسم سے لطف اندوز ہوں؟ اچھا, پہلے نیند پوری کریں. واقعی اس موسم میں نیند تو بہت زیادہ آتی ہے. اچھا جی, ہم بنا رہے ہیں آج لکھنوی مرغے لکھنؤ. مرغے لکھنؤ, ٹھیک ہے. سو کیسے بنے گا اور کیا کیا کچھ ڈلے گا اس میں؟ جی شروع کرتے ہیں ہم. سو سب سے پہلے ہم اپنا آئل ڈالیں گے. ٹھیک, اور آئل ڈال کے, اور ہمارا آئل جیسے ہی گرم ہوگا تو اس میں اپنی ادرک لہسن کی پیسٹ ہم ایڈ کریں گے. صحیح. اور چکن جو آپ نے لیا ہوا ہے وہ بون لیس ہے؟ جی جی بالکل. تو کیا ضروری ہے کہ بون لیس ہی لیا جائے گھر میں, کیا ہڈیوں کے ساتھ؟ جی جی, وتھ بون بھی لے سکتے ہیں. ٹھیک. جی جی, بون لیس وتھ بون بھی, جو آپ لائک کرتے ہوں جیسا. یہ ہم نے اس میں تھوڑا سا لہسن ادرک کا پیسٹ ڈال دیا, اور ڈال کر اب ہم اس کو تھوڑا سا سوتے کریں گے. اور اس کے بعد جب یہ تھوڑا سا بھن جائے گا پھر ہم اگر اس میں کیا ڈالیں گے؟ اپنی گرین چلی پیسٹ. یہ کیسے بنے گی یہ گرین چلی پیسٹ؟ بس سمپل سی, اپنے مرچیں توڑنی ہے, اس کی جو ڈنڈیاں توڑ لیں آگے سے, اور دھو کے گرینڈر میں اس کو گرینڈ کر لیں. صحیح. یہ ہماری عام جو ہری مرچ ہے جی جی بالکل, جو اپنی جو یہ بازار سے ملتی ہے ہری مرچ. ٹھیک ہے, ٹھیک. اگر کہتے ہیں اپنی بازار سے ملتی ہے ہری مرچ. ایک دوسری بھی ہری مرچ ہوتی ہے, وہ کون سی ہوتی ہے؟ ہاں, کون سی مرچ؟ اچھا, میں یار ادبی اعتبار سے بات کر رہی تھی. ہری مرچ کسی اور کو بھی کہتے ہیں ہری مرچ, کسے کہتے ہیں؟ بہت تیز ترار جو لوگ ہوتے ہیں انہیں بھی کہتے ہیں نا, کہتے ہیں نا کہ نہیں کہتے؟ اچھا, آپ لوگ کیا کہتے ہیں اگر کوئی بہت تیز ترار بندہ یا بندی ہو؟ لال مرچ کہتے ہیں. ٹھیک. اچھا جی, ہم نے ہری مرچ کا پیسٹ اس میں ڈال دیا. بالکل, یہ 2 ٹی اسپون ہم نے اپنا ادرک وہ ہری مرچ ڈالی ہے اپنی.
ठीक है। अदरक लहसुन हमारी जो वो पेस्ट वो सौते होगी थी। सही। इसमें अब अपनी इसमें यानी आप लाल मिर्च नहीं डाल रहे हैं आज? जी बिल्कुल नहीं, इसमें ग्रीन चिली का इस्तेमाल करेंगे हम। और और अभी ये क्या? हम इसमें अपनी डालेंगे सॉस, वाइट सॉस। वाइट जो सॉस? बिल्कुल, जो ओनली जो सिर्फ प्याज की बनी है। और ये प्याज की जी, जी। प्याज की ये सॉस कैसे बनी है? प्याज को हमने काट के पहले बॉईल किया और फिर उसको दही में हमने ग्राइंड कर लिया। सो प्याज को पहले उबाल लिया और उस उबले हुए प्याज को दही डालकर ग्राइंड कर लिया। ये बन गई है प्याज की ये सॉस, जो कि हम अगर इसी तरह बना के ढक के जार, एयरटाइट जार में बंद करके फ्रिज में रख लें तो चल जाएगी 1 2 3। जी जी बिल्कुल, फ्रिज में रख लें। हल्का सा जो ऑयल है वो ऊपर डाल दें ताकि वो काली ना हो जाए, उसका जो कलर वो ख़राब ना हो जाए। बिल्कुल सही। तो ये अभी इसमें अपना हम जो नमक ऐड करेंगे। ठीक। पहले हमने अपनी सॉस डाली थी और साथ ही वैसे मुझे हैरत है हम कैसे कैसे तरीकों से मुर्गा बनाते हैं। और ये थोड़ा सा कोकोनट क्रश 1 टीस्पून। यार तुम लोगों को मेरी कोई बात समझ नहीं आती वैसे। मैं भी समझ गया हूँ। ठीक है, ठीक है। हमने नमक डाली है, हमने इसमें जी हाँ कोकोनट क्रश कोकोनट क्रश डाला है और ये वाइट पेपर। वाइट पेपर। जी हाँ, रेड चिली तो हम इसमें इस्तेमाल नहीं करेंगे। ठीक है। सो हम ये जो वाइट पेपर इसमें डालेंगे। क्या बात है अजहर, जरा थोड़ा सा दोबारा डालिएगा जैसे अभी डाली थी वाइट पेपर। हाँ जी, ये ये ऐसे वाली जो उड़ा के डाली थी। हाँ जी, ये देखिए। क्या बात है। ये अगर नाक में चली जाए तो फिर क्या बनेगा? जी बस डाल लें, आप अपना अंदाजा होता है, तजुर्बा होता है वो इसलिए। ठीक। सो हमने इसको आपके सामने अच्छी तरह से फ्राई जी हाँ, कर लिया। जैसे ही अभी अपने इसने ऑयल छोड़ा है तो हम इसमें अपनी दही ऐड करेंगे। और दही जो है वो अच्छी तरह से बीट किया हुआ है जी हमने। जी बिल्कुल। और उसको हमने इसमें डाल दिया। अच्छा, अब आपके ख्याल में इसके बाद आगे क्या चीज़ डलने जा रही है? हाँ, अच्छा ठीक, सही कह रहे हैं ये? जी जी सही। तो अब हमने इसमें दही डाला और दही को भी डालकर इसको भून लिया। ये आपके सामने हमारी एक पेस्ट जो कि आ गई है और एक कॉलर भी हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं फरा? आप मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। फरा, आज आपका कलर बहुत प्यारा लग रहा है। आजकल आप बहुत बहुत प्यारे ड्रेसेस पहन रही हैं। आपका बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। और आज आपका सवाल रिपीट करेंगी? हमने आज पूछा है कि बासत नबी का ऐलान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो किया था वो रजब की किस तारीख को किया था? नंबर 1 28 रजब को। 28 रजब को, दुरुस्त, ये तो सही हो गया। और मौसम आज इस्लामाबाद पिंडी में बड़ा खूबसूरत है। बहुत खूबसूरत मौसम है, बहुत खूबसूरत। और आपने तो जो आज सुबह दिखाई है सीनरी, बहुत खूबसूरत ग्रीनरी और बहुत ही अच्छा लगा। अच्छा, लेकिन आपने मौसम पे कोई शेर, कोई गाना, कोई चीज़ आपके जहन में आ रही हो वो शेयर करना है। अच्छा, मौसम सुहाना है, बस यही कहना चाहूंगी। मुझे इस वक्त कोई गाना याद नहीं आ रहा। अच्छा, बिल्कुल बस सही। आप बहुत अच्छी लग रही हैं। थैंक यू सो मच, गॉड बहुत ब्लेस यू। खूबसूरत कलर आपने पहना हुआ है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। हम आपको एक खूबसूरत सा गिफ्ट जो है वो भेजेंगे। इस मौसम में सबसे अच्छी आवाज़ किस परिंदे की लगती है? हाँ, कोयल। कोयल की आवाज़ इन दिनों में ज़्यादा अच्छी लगती है या सख्त गर्मी हो, आम के बाग हो, नीचे खाले का पता है क्या होता है? खाला यार, जब पानी नहीं खेतों को सैराब करने के लिए जो नाला छोटा सा होता है उसे, वो हो, आप उसके ऊपर बैठे हुए हो और दूर कहीं से एक कोयल की हल्की सी आवाज आ रही हो, कैसा लगेगा? बहुत प्यारा। और उसके साथ दूर कहीं चलते हुए ट्यूबवेल की आवाज भी हो। ट्यूबवेल की आवाज कैसी होती है भला? कैसी होती है? तो जनरेटर यार तुम लोग कह रहे हमसे पूछे जनरेटर की आवाज कैसी होती है, हमें क्या पता ट्यूबवेल की। सही, वैसे ये भी सही बात है। वैसे हमने कितनी चीज़ें मिस कर दी हैं। हमें अपनी आवाज़ें भी भूलना शुरू हो गई हैं, जो हमारी यहाँ की खास मखसूस आवाज़। कितने लोगों ने ट्यूबवेल की आवाज़ें सुनी हुई हैं? ट्यूबवेल की आवाज़ दूर से आती है, नहीं सुनी हुई? कितने लोगों ने ट्यूबवेल पे नहाया हुआ है? तो आवाज़ नहीं सुनी थी? अब वैसे ही नहा लिया था जाके, आवाज नहीं थी। अच्छा, उसको कुछ चल रहा था। अच्छा, बिल्कुल सही। अच्छा, ये हमने इसमें अपना चिकन डाल दिया है और चिकन को हम अब थोड़ा सा भूनेंगे जब अपना रंग चेंज करेंगे। हमारी जो बोटी पक जाएगी, पीसेस हमारे जो पक जाएंगे तो हम कुछ चीजें अपने साथ और ऐड करेंगे। ठीक वो है। आगे हम आपको अच्छा, कितने लोगों ने, वो जो गाँव में होता है हैंड पंप, जैसे उसे क्या कहते हैं? हैंड पंप अंग्रेजी में कहते हैं, गाँव में क्या कहते हैं? नल का। नल नहीं, नलका ही कहते हैं। और उसको अच्छा पंप भी कहते हैं। उसको चलाने को भी कुछ एक खास नाम है उसका,
वो क्या होता है? क्या होता है? आपने नहीं बोलना, कैमरामैन जो ये बताएगा उसको भी गिफ्ट मिलेगा। गेड़ना। गेड़ना, नल का गेड़ना। सो किस किस ने नल का गेड़ा हुआ है? क्या तो पता क्यों नहीं है जब किया हुआ है तो? अच्छा पूछा थोड़ी कि क्या क्या कर रहे हैं हम, बस कर लिया अच्छे से ही। सही। सो ये हमारे देहात का खूबसूरत सा कल्चर, और पाकिस्तान जो है उसमें चूँकि हम ज़्यादा देही इलाके और ज़रूरी ज़रात से वाबस्ता, कहते हैं पाकिस्तान जो है वो ज़रूरी मुल्क है। कहते हैं कि हैं? अरे कहते हैं कि हैं वाकई, तभी आप लोगों को सारा कुछ पता है। अच्छा मुझे बताओ कि ये जो इस मौसम में बारिशें हो रही हैं ये किस फसल के लिए अच्छी नहीं है? किसके लिए अच्छी नहीं है? गंदम के लिए, दुरुस्त, सही। अच्छा जी, हम यहाँ पे जब तक अपना चिकन जो है उसको फ्राई करते चले जा रहे हैं ताकि उसका रंग थोड़ा सा तब्दील हो, और आपके सामने वो भुनता जा रहा है। अब इसमें क्या डलेगा? अभी इसमें हम अभी एक और चीज़ ऐड करेंगे, ये है कोकोनट मिल्क पाउडर। ये कैसे? ये इसी तरह हमें कोकोनट मिल्क पाउडर जो टिन में मिलता है ये वही वाला है या आपने इसे बनाया है? कोकोनट मिल्क पाउडर जो इसमें ये मिल जाता है, मसलन आप ये बाजार से एक बड़ा अच्छा वो कोकोनट मिल्क पाउडर डिब्बे में मिलता है। ठीक है जी हाँ, उसको दूध में आपने डाल के मिक्स करना है। ठीक। जी जी। तो कोकोनट मिल्क पाउडर डाल दिया है। जी, जी। इतनी सारी चीजें एक चिकन में आप डाल रहे हैं, इसी से इसका जायका जो है वो फर्क होगा जो कि घर में आम रिवायती रोजाना हम बना रहे होते हैं। इसलिए तो मैं कह रही हूँ हम कैसे कैसे तरीकों से मुर्गा बनाते हैं, है ना? हाँ क्या बनता मुर्गा ही है? क्या हो? चाहे स्कूल का हो चाहे किचन का हो। चाहे स्कूल का हो चाहे किचन का हो। भाई स्कूल का तो मुर्गा कोई है ही नहीं, जब जिंदगी में आदमी मुर्गा बनता है ना, ओए होए होए, तो बांगे जो देता है ना, बांगे देना पता ना क्या बात है। अच्छा जी चले हम ब्रेक के लिए रुकेंगे। मुझे इसलिए सारा कुछ वारिद हो रहा है, आज मौसम बहुत खूबसूरत है और मुझे मौसम देखकर हमेशा याद आती है इन तमाम चीज़ों की, और मेरा बड़ा दिल चाहता है कि मैंने वैसे एक नलका मंगवाया भी था और मुझे लग रहा है कि आज वो नलका जो है ना वो मेमोरी में गाड़ दिया जाए यहाँ इस हमारे जो बाग है, एक याददाश्त ही से ही कि चलो वो चले ना चले, लेकिन एक थोड़ी सी मेमोरी तो होगी। कौन कौन उसके साथ सेल्फी बनवाएगा? एंशिएंट चीज है ना? हाँ एंशिएंट ऐसी एंशिएंट चीज़ है, सब बनवाएंगे, बिल्कुल सही। अच्छा जी हमारा ये चिकन हम आपके सामने तैयार, अब इसमें हमने सिर्फ डिश आउट करना है। जी बिल्कुल, अभी कुछ मसाले ऐड करेंगे हम लास्ट में। अभी ये पक रहे हैं तो जैसे मसाले अपने ऐड करेंगे फिर उसके और वो बाद मसाले क्या हैं जो कि हम आखिर में इसमें डालेंगे? जी हाँ, ब्लैक पेपर है, ठीक है, ब्लैक पेपर ऐड करेंगे, ये सूखा धनिया है हमारे पास, ठीक, और वो है अपना गरम मसाला है, और गार्निश के तौर पे हम अपनी कुछ चीज़ें ये काट के जैसे टमाटो, प्याज है और ग्रीन चिली काट के इसमें डालेंगे हम। बिल्कुल ठीक है। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये ऊपर सजावट के लिए जब हम इसको डिश आउट करेंगे, और गरम मसाला और सूखा धनिया और काली मिर्च जायके के लिए इसमें डालेंगे। आप रेसिपी नोट करेंगे, हम एक ब्रेक की तरफ चले जाएंगे। जब वापस आएंगे तो ये प्रेजेंटेशन पे तैयार होगा, आप हमारा मुर्गे लखनवी जो है वो देख सकेंगे और इन्जॉय कर सकेंगे। आज के हमने सवाल किए हुए हैं कि रजब मुरज्जब में किस तारीख को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नबूवत का ऐलान किया था, और इसके साथ साथ ये भी कि आज मौसम बहुत खूबसूरत है रावलपिंडी इस्लामाबाद में, उस पर कोई राय, कोई तबसरा, कोई शेर, कोई गाना आपके जहन में हो तो वो ज़रूर शेयर कीजिए। ब्रेक के बाद आपसे मुलाकात। आप खुश आमदीद और सुबह खैर। आज हम बात कर रहे हैं रजब अल मुरज्जब के ऊपर, और उसके साथ साथ किचन में हमारी रेसिपी मुर्गे लखनऊ जो है। अजहर तैयार हो गया? जी बिल्कुल रेडी है। बिल्कुल रेडी है। अच्छा, अब इसमें आपने जो सब कुछ डालना था वो डाल दिया? सब कुछ जो फाइनल आपने डालना था वो डाल दिया? जी नहीं, अभी ये कुछ अपनी गार्निश के तौर पे जो हमने ये डालनी थी चीज़ें, सब्जियां, ठीक है। जी जी सब्जियां, और सब्जियां हम डालेंगे और उसको जल्दी जल्दी निकाल लेंगे, तो उसके साथ वो सब्जियां जो हैं उसका जायका और उसकी जो ताजगी है वो हमें मिलेगी उसी तरह से। आपके सामने चॉप किया हुआ अदरक, टमाटर, हरी मिर्च और क्या है नज़र आ रहा है किसी को? प्याज, वो हमने डाल दिया है और डालकर उसको एक दफ़ा कर लिया है मिक्स, और अब इसमें मसाले डाल के अजहर जो है वो इसे निकालने जा रहे हैं। अच्छा, और कोई अशार किसी को याद हो मौसम के हवाले से?
چلیں کوئی گانا, کوئی شعر, کوئی چیزیں. موسم ہجر تھا پر وصال کیسے آ گیا, یہ تیرے میرے درمیان خیال کیسے آ گیا. مات بھی منات بھی گریں گے سو منات بھی, کہیں گے سب عروج کو زوال کیسے آ گیا. یہ تیرے میرے میل میں یہ چاہتوں کے کھیل میں, بتا ذرا یہ فرق ماہ وصال کیسے آ گیا. وہ خاموشی میں بولتا دلوں کے بھید کھولتا, یہ آئینے میں ایک خوش خصال کیسے آ گیا. صحیح. موسم ہجر تھا پر وصال کیسے آ گیا, صحیح. یہ تیرے میرے درمیان خیال کیسے آ گیا. کیا بات ہے. اچھا, بڑا جرنلسٹک سے آپ کا شعر تھے, کیسے آ گیا, کیوں آ گیا, کہاں سے آ گیا, کون لے کر آیا, کیوں لے کر آیا, ہے نا. اچھا جی, اور آپ بھی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ مصرع چھوٹا سا مصرع, وہ یہ ہے کہ آپ پھول کی بات, آپ کانٹوں کی بات کرتے ہیں, ہمیں تو پھول سے بھی ڈر لگتا ہے. اچھا, آپ کو پولن الرجی ہے. آج کل ویسے اسلام آباد میں پولن الرجی بھی خاصی عروج پر ہے, اور اسے بچنے کے لیے جو احتیاط اور تدابیر ہیں وہ بھی بڑی ضروری ہے. ارشد صاحب آپ کی طرف واپس آتے ہیں, اور اب اگر ہم ان سب کو بتانا ہو ہم نے کہ کیا کچھ اس مہینے میں کیا جا سکتا ہے, اور وہ کس طرح سے عبادات یا وظائف کا یا معمولات کی ترتیب کیسے اسے آرگنائز کریں. جی فرا, اس مہینے کے معمولات کے حوالے سے 2-3 چیزیں جو جن پہ ائمہ, محدثین اور بزرگوں کا اتفاق ہے, میں صرف ان کے حوالے سے بات کروں گا. رجب کے حوالے سے یہ آتا ہے مختلف روایات میں کہ اگر اس کی راتوں کو کوئی شخص 12 رکعت نماز نفل پڑھے, ہر رات کو, کسی بھی رات کو پڑھے, اور رات کے کسی بھی اوقات میں نہیں؟ جی, رات کے کسی پہر میں بھی پڑھ سکتا ہے. ٹھیک. لیکن اس کی ترتیب یہ رکھے کہ ہر رکعت میں وہ سورہ فاتحہ کے بعد سورۃ القدر, انا انزلناہ فی لیلۃ القدر 3 بار یہ پڑھے, اور اس کے بعد 12 مرتبہ سورہ اخلاص قل هو اللہ احد یہ پڑھے. پڑھنے کے بعد رکوع کرے, رکوع کے بعد سجدہ کرے, اور اس انداز میں دوسری رکعت, اور پھر سلام پھیرے. یوں 12 رکعتیں جب مکمل ہو جائیں تو اس کے بعد 70 مرتبہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرے, اور خصوصاً لکھا گیا کہ اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. یہ درود پاک پڑھے 70 مرتبہ, اور اس کے بعد پھر سجدے میں چلا جائے. صحیح. اور سجدے میں جا کر یہ جملہ حدیث میں آیا ہے, اس کو 70 مرتبہ پڑھے, سبوح قدوس ربنا ورب الملائکۃ والروح. 70 مرتبہ پڑھنے کے بعد سجدے سے سر اٹھائے, اور دونوں زانوؤں پر ہاتھ رکھ کے اللہ کی بارگاہ میں ایک دعا ہے وہ پڑھے. 70 مرتبہ وہ دعا پڑھنی ہے, رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم. اس دعا, اور ایک جملہ اس دعا کے ساتھ اور بھی ہے, فإنک انت العلی الاعلم. یہ دعا پڑھنے کے 70 مرتبہ یہ پڑھنی ہے. جب یہ دعا پڑھ لے پھر وہ سجدے میں جائے, پھر وہ پچھلے والا ورد کرے, پھر سجدے سے سر اٹھائے, پھر اسی طریقے سے یہ دعا پڑھے. اس طریقے سے اگر وہ یہ عمل مکمل کر لے گا 12 رکعتوں کے ساتھ, صحیح, تو اس شخص کو اللہ کریم ایک تو زندگی بھر کے گناہ معاف کرے گا, دوسرا وہ اس کے بعد جو بھی دعا اللہ کی بارگاہ میں کرے گا اللہ کریم اس کو قبولیت عطا فرمائے گا. لیکن اب اس میں مطلب یہ بڑی حد تک 12 رکعت تراویح جو ہم پڑھتے ہیں تقریباً اسی طرح کی ایک عبادت ہوگی, اور ہمیں تو رمضان میں بھی وہ تراویح کا معمول جو ہے خاصا طویل لگتا ہے. تو کیا یہ ہر شب کو یا کسی بھی ایک شب کو کیا جا سکتا ہے؟ اس میں یہ ہے کہ کسی بھی ایک شب کو اگر کر لیا جائے, پورے رجب میں کسی ایک رات کو اگر ہم خاص طور پہ یہ اہتمام کر لیں, جی کسی بھی ایک رات میں کر لیں. ٹھیک. دوسری عبادت جو بالخصوص 26 رجب کو, یعنی جو معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شب آتی ہے, اس شب کے حوالے سے احادیث مبارکہ میں مذکور ہے کہ اس میں 2 رکعت صرف نفل نماز پڑھنی ہے. ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 12 دفعہ یا 21 دفعہ سورہ اخلاص شریف پڑھنی ہے 21 ٹائمز. جب یہ 2 رکعتیں اس طریقے سے پڑھ لیں تو اس کے بعد اللہ کی بارگاہ میں بندہ خشوع اور خضوع کے ساتھ دعا کرے, تو احادیث مبارکہ میں آتا ہے کہ 60 ماہ کے گناہ معاف ہوتے ہیں, اور 60 ماہ کے برابر عبادت کا اجر اس کو ملتا ہے. بالکل صحیح.
بالکل صحیح. یہ دو معمولات تو بالخصوص جو ہے نا کافی بزرگان دین نے اور محدثین نے لکھے ہیں. اس کے علاوہ بہت سے معمولات رجب کے حوالے سے بزرگوں کے رہے ہیں، لیکن وہ انفرادی طور پر ہیں. مختصر یہ کہ اگر ان راتوں میں آپ قرآن مجید کی تلاوت کریں، استغفار پڑھیں. استغفار پڑھنے کے حوالے سے بھی بتاتا چلوں کہ ہم ویسے تو بہت سے عمل ہمارے لوگ کرتے ہیں، لیکن استغفار میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو میرا مطالعہ اس کی روشنی میں کہ ایک ایسا عمل ہے جس سے اگر کسی شخص کی کھیتی خشک ہو اور وہ استغفار پڑھے تو قرآن مجید سے ایسے مضامین ملتے ہیں کہ وہ خشک کھیتی ہری ہو سکتی ہے. صحیح. اور زندگی کی اگر کسی کی کھیتی خشک ہو گئی ہو، جیسے آج ہمارے معاشرے میں ہر شخص پریشان بدحال ہے کہ میرا کیا بنے گا، معاشی تنگی کا لوگ شکار ہیں، شکوے شکایتیں بڑھ چکی ہیں، تو استغفار ایک ایسا وظیفہ برحق ہے جس کو تواتر سے کرنے سے زندگی خوشحال ہو جاتی ہے، غم درست ہو جاتے ہیں، اور انسان جس طرح کی خواہشات زندگی میں پازیٹیو رکھتا ہے ان اچیومنٹ کو آسانی سے حاصل کر سکتا ہے. بالکل صحیح. اچھا ابھی آپ نے جو ذکر کیا کہ 70 دفعہ پڑھنا ہے اور یہ وغیرہ وغیرہ، اس میں مجھے ہمیشہ ایک دقت ہوتی ہے، وہ یہ کہ جب آپ گننے کے مرحلے میں آتے ہیں تو وہ خشوع و خضوع جو کہ اصل میں عبادت کا حاصل ہوتا ہے یا پھر آپ کی وہ نہیں رہتا. آپ اسی چکر میں رہتے ہیں کہ 50 ہو گئے کہ 60 ہو گئے کہ 70 ہو گئے. اور اکثر اس بارے میں ہمیں یہ بھی نظریہ ملتا ہے کہ دینا یار نوں تو دینا گن گن کے، تو ضروری ہے کہ 70 یا پھر وہ جتنا آپ نے عدد بتایا ہے اس کو پورا کیا جائے، یا پھر جتنا والہانہ اور جتنا طریقے مطلب دل جمعی سے بڑا انسان خوبصورت سوال آپ نے کیا. حقیقت تو یہی ہے کہ محبت میں گنتی نہیں ہوتی اور محبت کسی گنتی کی محتاج بھی نہیں ہوتی. تو جو تو اہل محبت ہیں یا محبت کی اس درجے اور اس کیفیت کو سمجھتے ہیں ان کی تو ہر رات وصال یار کی رات ہوتی ہے. لیکن یہ معمولات اسپیشلی ان لوگوں کے لیے ہیں جو ابھی محبت کی ان زینوں کو نہیں پہنچے اور ابھی اس طرح کی خشوع اور خضوع کی کیفیات کو بھی انہوں نے نہیں پایا. تو ان کے لیے ایک عدد مختص اس لیے کر دیا گیا ہے تاکہ کم از کم وہ اتنا کر سکیں. لیکن اگر اس میں کوئی پلس مائنس ہو جاتا ہے تو یہ ایسی چیز نہیں ہے کہ اگر اس میں آپ کی گنتی آگے یا پیچھے ہو جائے گی تو آپ کوئی مجرم بن جائیں گے. ایسا ہرگز نہیں ہے. ٹھیک ہے. جس قدر ہو سکے بندہ پڑھ لے. ٹھیک ہے. تو حاصل عبادت جو ہے اس پہ نظر رہنی چاہیے کہ اس سے مطلب آپ جو ہے کیا، کیونکہ مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک واقعہ جو ہمیں پتہ چلتا ہے وہ یہ کہ ایک دفعہ آپ نے نماز ادا کی تو بڑا رنگین جائے نماز تھا، تو وہ تک بھی ہٹا دیا کہ اس کی وجہ سے میری یکسوئی اور میری عبادت میں جو ایک خشوع و خضوع اس میں خلل آتا ہے، تو اس کو بھی ہٹا دیا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ سے کہا کہ یہ نہیں مجھے دینا آئندہ سے اور میں نماز اس پہ نہیں ادا کروں گا. کوئی بھی چیز جو رکاوٹ آئے بیچ میں عبادت کے، بھلے وہ کوئی بھی چیز ہو، اس کو پھر ہٹانے کا. جی ایگزیکٹلی ایسا ہے کہ بالکل عبادت کا مقصد ہی اللہ پاک کے قرب اور معرفت کو پانا ہے. درست. اور اگر کوئی ایسی چیز جو اس قرب میں خلل کا سبب بنے تو ہر صورت میں اس سے اعتراض کرنا، اس سے بچنا لازم ہے. بالکل. باقی ایک چیز اس میں خاص ہے کیونکہ جو رات کا ہم ذکر کرتے ہیں اور خصوصاً شب معراج بھی اس میں آتی ہے رجب میں، تو راتوں میں عموماً یہ چیزیں ہمیں آسانیاں اس لیے ہوتی ہیں کہ راتوں کو خاموشی ہوتی ہے، اندھیرا ہوتا ہے، سکون ہوتا ہے، لوگ سوئے ہوئے ہوتے ہیں تو ڈسٹربنس نہیں ہوتی. تو جتنا یکسوئی والا ماحول اور حضوری والا ماحول ملے گا اتنا ہی یقیناً بندہ اس کے صحیح جو برکات ہیں اس سے مستفید ہوتا ہے. بالکل، کیونکہ آپ جہاں ہمیں رات کی عبادت کا حکم قرآن پاک میں ملتا ہے تو اس کے ساتھ ہی اس کی جسٹیفیکیشن اور توضیح بھی ملتی ہے کیونکہ رات کو آپ یکسو ہو کے عبادت کر سکتے ہیں. بریک کے لیے رک جاتے ہیں اور جانے سے پہلے بریک پہ ہماری آج کی ریسیپی مرغے لکھنؤ جو ہے وہ آپ کے سامنے ڈسپلے پہ. جتنی باغ و بہار قسم کا موسم جو ہے وہ آج صبح اسلام آباد پنڈی میں تھا اور جتنا کلرفل تھا اتنا ہی رنگ ہمارے اس وقت ڈش میں بھی آپ کو نظر آ رہی ہے. مجھے یقین ہے جب آپ ٹرائی کریں گے تو انجوائے کریں گے. سو لطف اٹھائیے گا اس کو بنا کر گھر پر، ہمیں فیڈ بیک بھی دیجیے گا. بریک کے لیے رکنے کے بعد پھر آپ سے ملاقات.
आमदीद और सब खैर जनाब। आज हम बात कर रहे हैं ये माह मुबारक जो कि रजबुल मुरज्जब, फिर शाबान और इसके बहुत साथ ही फिर रमज़ान मुबारक अपनी पूरी रहमतों और बरकतों के साथ इंशाअल्लाह अल्लाह करे हमें नसीब हो। लेकिन रजब और शाबान के हवाले से ख़ास तौर पे कि क्या कुछ इसमें किया जाता है, किया जाता रहा है, किया जाना चाहिए। वैसे तो हर रोज़ और हर दिन ही हमें अपनी इबादत के ऊपर और अपनी जो ज़िंदगी है उसके सही और गलत के ऊपर फोकस करना चाहिए, लेकिन ये महीने ख़ास तौर पे इसमें कुछ ऐसी खासियतें हैं, खुसूसियात हैं कि जिसकी वजह से ज़्यादा तवज्जो इस तरफ रहनी चाहिए। बाहर धूप निकल आई है और वो जो एक मौसम था ज़रा खूबसूरत सा, वो माहौल अब तब्दील हो रहा है। ज़ाहिर है मौसम जो है मिजाज यार की तरह बदलता ही रहता है। आज जो हम बातचीत कर रहे हैं उसकी तरफ आएंगे और अरशद मुस्तफ़वी साहब मेरे साथ हैं। मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या ख़ास मामूल होता था रजब के महीने में? क्या वो ख़ास इबादत हैं जो कि, और फिर आप एक लैलतुल रग़ाइब का जिक्र कर रहे थे, वो क्या है? जी, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामूलात रजब के हवाले से डिस्कस करने से पहले एक बड़ी खूबसूरत बात, हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि रजब के महीने की फ़जीलत बाकी तमाम महीनों पर ऐसे ही है जैसे मेरी फ़जीलत तमाम बाकी अम्बिया पर है। वाह! इससे अंदाज़ा हो सकता है कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने कंसर्न थे इस महीने के हवाले से। जी। रजब, शैबान और रमज़ान, इन तीनों महीने में हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो मामूलात हुआ करते थे वो उम्मत और असहाब के हवाले से जो आपका ज़्यादा वक्त गुज़रा करता था इन महीनों में वो कम हो जाया करता था। अच्छा। और ये जो दिन होते थे इन महीनों के, उनमें हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसरत से रोज़े भी रखा करते थे और उसके साथ साथ इस्तग़फ़ार और इबादत की कसरत आपका मामूल होता था। और एक जो ख़ास चीज़ है वो है कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो खुशू और खुज़ू की कैफ़ियत थी, जिसमें आपका रोना, अल्लाह की बारगाह में इबादत करना, इन महीनों में खुसूसन रजब और शाबान में हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम कसरत से अल्लाह की बारगाह में गिरिया और जारी करते थे। ठीक। इसलिए औलिया सालिहीन का भी मामूल इसी सुन्नत नबवी की रोशनी में रहा कि इन महीनों में वो कसरत से गिड़गिड़ाया करते। और इसकी ये ख़ास जो पहलू इस महीने का है वो ये भी है कि अल्लाह पाक ने जो 4 महीने हुर्मत वाले रखे हैं, जिनको अरबाता अशहुर हुरमात कहा गया कुरान मजीद में, उनमें एक रजबुल मुरज्जब भी है। ठीक। तो क्योंकि इस महीने को तहरीम वाले, ताज़ीम वाले महीनों में रखा गया है, तकरीम वाले महीनों में, और क्योंकि इसका ताल्लुक़ फिर हदीस मुबारका की रोशनी में अल्लाह के साथ जोड़ा गया कि यह महीना, वैसे तो हर महीना अल्लाह का है बिल्कुल, लेकिन इसको बिलखुसूस अल्लाह की तरफ मबजूल किया गया है। तो इसमें हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो ताल्लुक़ इलाही था, खशियत इलाही और मोहब्बत इलाही और मारफत इलाही का ताल्लुक़ जो था वो अपने उरूज पर चला जाता। बिल्कुल सही। और इसमें ख़ास तौर पर जो आपने दूसरी बात पूछी लैलतुल रग़ाइब के हवाले से, गो उसमें हमारे उलमा और हमारे जो सालिहीन सल्फ़ सालिहीन उनकी अक़वाल में इख्तिलाफ़ है, लेकिन हुज़ूर सैयदना गौसुल आज़म सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी आपने भी और शेख मुहक्किक शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी और दीगर आइम्मा ने भी इसको बयान किया है कि जो इस महीने की पहली जुमेरात आती है उसके बाद जो शब आती है उसको लैलतुल रग़ाइब कहा जाता है। अच्छा। और उस शब में जो मैंने पहले एक मामूल बयान किया कि 12 रकत नफल पढ़ने का और उसमें दुआ और दुरूद पाक पढ़ने का, उस हवाले से आता है कि जो शख्स इस रात में बिलखुसूस ये अमल करेगा उस अमल के फ़वाइद उसको यूँ मिलेंगे कि एक तो उसको 60 माह के रोज़ों के बराबर अजर भी मिलेगा और दूसरा उसकी दुआ अल्लाह की बारगाह में जो मांगेगा सिवाय गुनाह और मासियत के, वो दुआ अल्लाह की बारगाह में ज़रूर कबूलियत का दर्जा पाएगी। सही। और वो लोग जो ये समझते हैं कि हमारी दुआएं पता नहीं कबूल होती हैं या नहीं होती, उनके लिए ख़ास तौर पे खुशखबरी है कि अगर वो इस लैलतुल रग़ाइब में इस मामूल को, इबादत के मामूल को अख्तियार करें, तो मैं ज़िम्मेदारी से यह बात कहता हूँ कि उन्हें समझ आ जाएगी ज़िंदगी में कि अल्लाह की बारगाह में बंदा किस तरीके से कबूल होता है और उसकी इबादत कैसे उस बारगाह में कबूल हो जाती हैं। क्योंकि इसके साथ खुशखबरियाँ भी हैं, जो बंदे को इस रात की इबादत के बाद अगर कोई आराम करता है तो नींद की हालत में, ख्वाब में उसको ऐसी खुशखबरियाँ भी अता होती हैं जो अमूमन बंदे जिनके लिए तरसते रहते हैं। अच्छा, ये बताइएगा कि नफली रोज़े जो हैं, रमज़ान मुबारक में तो एक मामूल बना होता है, सब लोग उठ रहे हैं, सहरी के लिए उठते हैं और एहतमाम होता है। नफली रोज़ों में बाज़ औक़ात सहरी नहीं उस तरह से की जा सकती, तो क्या उससे रोज़े की सेहत पे कोई फ़र्क पड़ता है? जी बिल्कुल, सहरी जो है ना ये रोज़े की एक शराइत में से शर्त है।
تو جو بنیادی شرائط کسی چیز کی ہوتی ہیں، جیسے اب نماز کے لیے وضو ایک شرط ہے، تو اب بندہ کہے جی وضو ہی نہیں ہے تو چلیں کوئی نہیں، نماز کا وقت گزرا ہے پڑھ لوں، تو نہیں، اس کو وضو کرنا چاہیے اگر اس کو پانی میسر ہو۔ اسی طریقے سے کوشش یہ کرنی چاہیے، جیسے ہم زندگی میں کسی کی شادی میں جانا ہو، کوئی اور فنکشن ہو، تو ہم لوگوں کو رات کو نیند ہی نہیں آتی، ساری رات بے تابی سے گزارتے ہیں، اور صبح سویرے الارم لگاتے ہیں اور الارم بعد میں بجتا ہے اور ہم پہلے اٹھے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو یہ شوق کی بات ہے، تو اگر ہم اس طرف اپنا دھیان اور شوق کریں گے تو یقیناً وہ ذات جس کی خاطر ہم ایسا کریں گے وہ ہمیں یہ توفیق بھی دے گا۔ ہم سحری کریں گے تو سحری کرنا روزے کے لیے ایک تو روزے کو آسانی اس میں ہو جاتی ہے، اور دوسرا یہ کہ روزے کی بنیادی شرائط میں ایک شرط ہے جو پوری ہو جاتی ہے۔ بالکل صحیح۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک کے علاوہ رجب وہ مہینہ ہے جس میں کہ کثرت سے روزے رکھا کرتے تھے، اور بہت زیادہ روزے جو ہیں وہ آپ رکھا کرتے تھے، اور پھر اسی طرح شعبان تک 15ویں شعبان تک روزوں کا یہ سلسلہ جو ہے وہ چلتا تھا، اور آپ نے ایک حدیث بھی ہے جس میں کہ 15 شعبان کے بعد روزے نہ رکھے جائیں تاکہ پھر آگے رمضان کے لیے تیاری جو ہے وہ ہو جائے۔ لیکن بعض اوقات ہم اس سے بھی ڈر رہے ہوتے ہیں کہ ہم اگر ابھی زیادہ روزے رکھ لیں گے تو ہو سکتا ہے ہم رمضان میں نقاہت کا شکار ہو جائیں، نہ اس طرح سے رکھ سکیں، تو کیا اس طرح سے بھی کیا جا سکتا ہے کہ نہ رکھیں اور رمضان کے اوپر فوکس کریں؟ دیکھیں فرا، یہ بات پھر آ جاتی ہے تعلق کی۔ ہمارے ایمان میں کچھ سکم، کچھ کمزوری آ چکی ہے۔ ایمان کا تعلق بنیادی طور پر کسی ذات سے تعلق سے ہے، اور وہ ذات اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے۔ اور ویسے بھی دنیا میں بھی معمول ہے کہ اگر آپ کسی سے محبت کریں تو اس کی خاطر اگر آپ پوری رات بھی کھڑے رہیں تو آپ کہتے ہیں مجھے تو تھکاوٹ ہی نہیں ہوئی۔ جی، کیوں؟ کیونکہ کسی کی محبت اندر موجود ہے۔ تو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نسبت، تعلق اور محبت اگر اس من کے اندر موجود ہوگی تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ یہ روزے رکھ کر بجائے کمزور ہونے کے صحت زیادہ ملے گی۔ بالکل صحیح۔ سو بریک لے لیتے ہیں یہاں پہ، اور بریک کے بعد پھر آپ سے ملاقات۔ آج ہم نے بات کی اپنے آپ کو اسپرچولی تھوڑا سا اپ گریڈ کرنے کی۔ ہم بہت باتیں کرتے ہیں، ہمیں پتہ ہوتا ہے فیشن میں کیا چل رہا ہے، کیا چیز ان ہو گئی ہے، کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا۔ اگر ہم روحانی طور پہ بھی کنیکٹڈ رہیں اس رب کے ساتھ اور ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کے ساتھ کہ کس مہینے کی کیا برکت، کیا فضیلت، کیا رحمت، اور جو اس سے بڑھ کر یہ ہر دن ہم کچھ نہ کچھ ایسا کر سکتے ہیں کہ جس کے ساتھ ہماری زندگی میں تبدیلی آ سکتی ہے، وہ تبدیلی جو کہ زندگی کا رخ بدل کے رکھ دے اور دنیا اور آخرت ہماری جو ہے وہ سمجھ جائے۔ اسی لیے ہم نے آج یہاں پر دعوت دی ہوئی تھی۔ ارشد مصطفی صاحب کو بہت شکریہ، آپ ساتھ رہے۔ لیکن جاتے جاتے ایک تو معراج النبی کا واقعہ اس میں ہوتا ہے، ہمیں نمازیں ملتی ہیں، نمازوں کی فرضیت آتی ہے، 5 نمازوں کا حکم ملتا ہے، اور سورہ بقرہ کی آخری 3 آیات جو ہیں وہ تحفتاً دی جاتی ہیں۔ وہ آیات میں کیا ایسا ہے کہ اسے کہا جاتا ہے کہ وہ تحفہ ہیں؟ اور پھر شعبان میں بھی بتائیے گا کچھ، اور کیا کچھ ایسا کریں کہ ہم روحانی طور پہ ذرا بلندی کی طرف جائیں؟ جی، اس میں آپ کے 3 سوالات ہو گئے۔ پہلی چیز بتاتا چلوں کہ سورہ بقرہ کی جو آخری آیات ہیں ان میں ایک تو آمن الرسول یہاں سے جو شروع ہوتی ہے آیت، اس میں ایمان کی بنیادی صفات کا ذکر موجود ہے، اور اس میں ایمان کی صفات کے ساتھ جو کہا گیا لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، یہ بڑی خاص بات ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں بعض اوقات ہمارے اوپر شاید برڈن ہماری حیثیت سے بڑھ کر ہے، ایسا نہیں ہوتا۔ اللہ نے ہمیں اتنی امیونٹی ضرور دی ہوئی ہوتی ہے، اور اس کا یہ کہ قرآن مجید میں ان آیات میں وعدہ ہے کہ ہر شخص کو جتنا بوجھ اٹھانے کی سکت ہوتی ہے اتنا ہی اس پہ ڈالا جاتا ہے۔ پھر اس میں آگے آخر میں دعائیہ کلمات ہیں۔ دعا کیونکہ بنیادی طور پر بندے کو رب سے جوڑتی ہے، التجا اور دعا، تو اس میں ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا سے لے کر آخر تک یہ سارے دعائیہ کلمات ہیں۔ اور کیا خوبصورت کلمات ہیں جی، کہ ہم سے بہت بھول چوک ہو جائے تو ہم پہ کوئی شک نہیں، بوجھ نہ وہ ڈالنا جو ہم سے پہلوں پہ ڈالا گیا۔ اور ہم دیکھیں کہ ابھی ایک بہت بڑی آفت نیپال میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے کتنی 5000 سے زیادہ افراد، پہلے تو بہت ساری دعائیں ان سب لوگوں کے لیے کہ اللہ تعالیٰ کسی بھی جگہ پہ انسانیت کو اس درجے تکلیف میں نہ، ایگزیکٹلی، بالکل ہم اپنے ان تمام بھائیوں کے ساتھ، اسٹیٹ کے ساتھ بھی اظہار ہمدردی کرتے ہیں، اور چاہیے بھی۔ یہ پر ایک بڑی خوبصورت بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں اب طوفان آ جائے نا تو ہم شور مچا دیتے ہیں، اور طوفان آ گیا چیخیں مارتے ہیں، یا کچھ لوگ اس کو انٹرٹین کرتے ہیں۔ حالانکہ دیکھیں آپ جب احادیث پڑھتے ہیں تو اس میں طوفان یا آندھی آ جائے تو اللہ کی بارگاہ میں استغفار کرنی چاہیے کہ اللہ پاک اس کو ہمارے لیے زحمت کا سبب نہ بنائے، کہ قوموں نے، لوگوں نے یہ چیزیں چھوڑ دی ہیں،
تو جب وہ چھوڑی ہیں تو وہ چیزیں جو اللہ کی طرف سے ایسی چیزیں آتی تھیں اور بندوں کو چیک کیا جاتا ہے کہ بندے ایسے موقع پر کیا رویہ اور ریسپانس دیتے ہیں، تو لوگوں نے جب وہ رویے نہ اپنائے جن سے انہوں نے ٹلنا تھا تو یقیناً ان کے اثرات پھر انسانوں پر مرتب ہوئے۔ بالکل، سورہ بقرہ کی آخری 3 آیات بھی کیا وظائف کے طور پر یا مسلسل پڑھنے کے لیے رکھی جا سکتی ہیں معمولی؟ جی بالکل ایسا ہے، ایک صحابی کے بارے میں تو آتا ہے کہ اس نے جب سورہ بقرہ پڑھنی شروع کی اور ان آخری آیات پر پہنچے تو وہ بس یہی پڑھ کے ہر روز قرآن پاک بند کر دیتے۔ ان کی شکایت بھی حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں کسی نے کی تو حضور علیہ السلام نے جب ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا حضور مجھے تو ساری زندگی اسی میں اتنا مزہ آیا کہ میں سمجھتا ہوں کہ میں یہی پڑھتا رہوں، یہ میرے لیے کافی ہے۔ تو کوئی شک نہیں ان آیات کی بہت فضیلت ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس بات کو بھی یاد رکھنا چاہیے کہ قرآن مجید کے کسی ایک حصے کو مخصوص کر لینا کہ یہی پڑھنا ہے، یہ باقی قرآن کی آیات کے ساتھ میں سمجھتا ہوں ایک زیادتی ہوگی۔ سارا قرآن پڑھنے کے لیے ہمیں وہ معمول سارا پڑھنے کا رکھنا چاہیے۔ جی دوسری بات میں اس میں ایک ایڈ کرتا چلوں، جو آپ نے معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے پوچھا کہ معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا میں صرف ایک اس وقت اس کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا، بہت اہم ہے آج کی نوجوان نسل پاکستانی کو اور امت مسلمہ اور ساری انسانیت کے لیے کہ معراج حضور علیہ السلام کو کب ملی، یہ خاص بات ہے۔ حضور علیہ السلام کو مکہ میں جو ظلم و ستم ہوئے، لوگ آپ کے خلاف ہو گئے، اپنے بیگانے بن گئے، شیخ ابی طالب میں 3 سال تک آپ کو قید رکھا گیا، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یہ ساری تکلیفات جب سہتے ظلم اور مظالم اس حد تک بڑھ گئے کہ اس یار کی خاطر اور محبوب کی خاطر جب محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ساری قربانیاں دے ڈالیں تو حریم ناز سے یہ پیغام آیا کہ جبریل جاؤ، کیونکہ محبوب نے میری خاطر سارا کچھ برداشت کر کے آنے والی امت کو بتا دیا ہے کہ بھائی اگر اس رب کی خاطر تمہیں ظلم کی جس چکی میں سے گزرنا پڑے گزر جاؤ، لب نہ ہلانا، شکایت نہ کرنا، تو پھر کیا ملتا ہے؟ جبریل جاؤ محبوب کو ہمارے قرب کی منازل طے کرا کے، ہماری معرفت کی منزلیں طے کروا کے ہمارے قرب میں آ کے بٹھاؤ، ہم دنیا کو دکھائیں جو ہماری خاطر ظلم سہتا ہے ہم اسے بلندی کتنی عطا کرتے ہیں۔ بالکل سے رفت کتنی عطا کرتے ہیں، بالکل سے۔ آپ نے کچھ سوال کرنا چاہ رہے تھے؟ جی میرا آپ سے السلام علیکم، میرا آپ سے سوال ہے کہ ایز اے اسٹوڈنٹ ہم لوگوں کے پاس اتنا وقت نہیں ہوتا کہ ہم لوگ بہت بڑے بڑے وظیفے کریں، تو کوئی مختصر سا ایسا وظیفہ بتا دیجئے جو ہم لوگ پڑھیں لیکن اس سے ہماری زندگیوں پہ بہت اچھا اثر پڑے اور بہتری ہو ہم لوگ۔ جی میں عرض کرتا ہوں، جی میں سمجھتا ہوں سب سے بنیادی وظیفہ جو اس امت کو دیا گیا ہے وہ نماز ہے۔ نماز وظیفہ ہے اور اس وظیفے کو پڑھنا مجبوری بھی بن گئی، کیونکہ یہ اللہ نے اپنی سارے انعامات کا جو حق رکھا بندے پر کہ میرا حق ادا کریں، وہ حق اللہ پاک نے نماز کی صورت میں رکھا۔ اور بڑی خوبصورت بات یہ ہے کہ یہ وظیفہ ہم نے جب چھوڑا، کیونکہ ہم نے کہا جی مسجد میں جائیں گے لائن میں کھڑا ہونا پڑے گا، چھوڑیں جی پتہ نہیں میرے ساتھ کیسا حال بندہ ہوگا، ہم نے وہ لائن توڑی جس کو اللہ نے اپنے حق کے طور پہ ہمارے لیے بنایا تھا۔ تو آپ دیکھیں اس ملک میں لوگ کبھی آٹے کی لائن میں لگے ہیں، کبھی سی این جی کی لائن میں لگے ہیں، کبھی پیٹرول کی لائن میں لگے ہیں، ہر جگہ لائنیں لگی ہوئی ہیں۔ یعنی ایک تو نماز کو معمول بنائیں، ایک طرف آپ دیکھیں کہ ہم نے جب اس ایک لائن کو چھوڑا تو دوسری طرف کتنی لائنیں بن گئیں۔ اگر آج بھی ہم اجتماعی طور پہ یہ قوم یہ چاہتی ہے کہ ان عذابوں سے ہمیں نجات مل جائے تو اس نجات کا وظیفہ اول نماز ہے۔ پوری قوم نماز شروع کر دے، آپ دیکھنا یہ سارے مسائل قدرت کی طرف سے خود کم ہوتے چلے جائیں گے۔ دوسری جو بات انہوں نے پوچھی ہے وہ یہ ہے کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا اپنی گفتگو میں، سب سے بہترین وظیفہ حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں درود پاک پڑھیں، استغفار پڑھیں۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول ہے کہ میں ہر روز 70 دفعہ یا 100 دفعہ استغفار پڑھتا ہوں، تم بھی پڑھا کرو۔ جس کا حکم ہمیں حضور نے فرمایا وہ کام کریں گے تو یقیناً ہمیں سب سے زیادہ اس کا فائدہ ہوگا۔ بالکل صحیح۔ اور ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ 2 جملے جو کہ زبان پہ بہت ہلکی ہیں اور وزن پہ بہت بھاری ہیں، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ تو یہ بھی ایک چھوٹا سا وظیفہ ہے جو کہ بہت زیادہ مجرب مانا جاتا ہے۔ بہت شکریہ آپ ساتھ رہے، آپ سب کا بھی بہت شکریہ، اور میں آپ سے اجازت لوں گی اس دعا کے ساتھ آپ کی ہر صبح خوشگوار ہو اور ہر خوشگوار صبح کا انجام بخیر ہو۔ ملاقات ہوگی انشاءاللہ آپ سے کل پھر، اس وقت تک رکھیے گا اپنا خیال۔ اللہ حافظ۔